السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. الحافظ اسلامک سٹوڈیو کی طرف سے عید الفطر کا ایک نایاب تحفہ پیش خدمت ہے الحافظ ایپ کی صورت میں. اس ایپ سے آپ تمام حضرات مکمل قرآن و مجید، پشتو اور اردو کے نئے تقاریر، نعت و حمد شریف اور مسنون دعائیں با آسانی حاصل کر سکتے ہیں. تو ابھی پلے سٹور پہ جائے اور ڈاؤن لوڈ کرے الحافظ ایپ. شکریہ.